अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक और इल्मी और मालूमाती वीडियो में आप सबको खुशामदीद। पाकिस्तान और इंडिया दोनों में एक मुश्तरका सोशल प्रॉब्लम या मुआशरती और समाजी मसला ये है कि यहाँ बेटों को बेटियों की निस्बत हर मामले में ज्यादा तरजीह दी जाती है। कोई माने या ना माने, लेकिन इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ एक वजह है, और वो ये है कि वालिदैन के जहनों में सिर्फ ये बात होती है कि बेटे ही उनके बुढ़ापे का सहारा हैं। बुनियादी तौर पर देखा जाए तो बेटे एक लिहाज से माँ बाप की इन्वेस्टमेंट होते हैं, जबकि इसके बरक्स बेटियों के बारे में सिर्फ ये सोचा जाता है कि कल कलां को इनकी शादी कर देनी है और बस उसके बाद ये जाने और इसका ससुराल जाने। लेकिन इस सारे मामले में मुस्बत पहलू ये है कि पाकिस्तान और इंडिया के अक्सर लोगों के जहनों में अब इस समाजी मसले के खिलाफ बगावत शुरू हो चुकी है। अब बेटियों को या लड़कियों को भी उतनी ही अहमियत मिलना शुरू हो गई है जितनी लड़कों को दी जाती थी। अगर आप पूछेंगे कि क्या ये मसला मुकम्मल तौर पर हल हो चुका है, तो जवाब है नहीं, लेकिन इसके खिलाफ आगाज हो चुका है। हमारी आज की वीडियो भी ऐसे ही एक नाजुक और तवज्जो तलब समाजी मसले के गिर्द घूमती है, और इसका मरकजी किरदार है एक इंडियन लड़की हिना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब दोस्तों से ये गुजारिश करता हूं कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। इंडिया में आज भी अक्सर खानदान बेटों को बेटियों पर तरजीह देते हैं, लेकिन जब हिना पैदा हुई तो इसके वालिदैन ने खुशियां मनाई। अफसोसनाक बात यह है कि इस खुशी की वजह बेटी की पैदाइश से ज्यादा जिस्म फरोशी की वो सदियों पुरानी रिवायत है जिसके लिए हिना को इस्तेमाल किया जाना था। हिना का ताल्लुक पड़ोसी मुल्क की रियासत मध्य प्रदेश के दूर दराज इलाके में रहने वाली बिछारा बिरादरी से है। यहाँ सदियों से खानदान की सबसे बड़ी बेटी को 10 से 12 साल की उम्र के दरमियान जिस्म फरोशी पर मजबूर किया जाता है। जब वो बड़ी हो जाती है तो उसकी छोटी बहन उसकी जगह ले लेती है। ये रिवायत नस्ल दर नस्ल चलती आ रही है और इस बिरादरी के मर्द ज्यादातर इन्हीं लड़कियों की कमाइयों पर पलते हैं। कभी कभी तो इन लड़कियों के वालिद या भाई उनकी दलाली भी करते हैं। हत्ता कि यहाँ पर शादियां भी मुख्तलिफ अंदाज में की जाती हैं। दुल्हन का खानदान अपनी बेटी की कीमत लगाता है जो लड़के को अदा करनी होती है। इसे जहेज का उलट समझा जाता है। हिना को पैदाइश से ऐसी जिंदगी के लिए तैयार किया गया और बचपन में ही काम पर लगा दिया गया। एक गैर मुल्की खबरसां एजेंसी से बात करते हुए हिना ने कहा कि वो सिर्फ 15 साल की थी जब उसे जबरदस्ती ये काम करवाना शुरू कर दिया गया। उसे अपनी पढ़ाई छोड़कर अपनी माँ और नानी के नक्शे कदम पर चलना पड़ा। हर रोज इसने मुतअद्दिद ग्राहकों के लिए काम किया, जिसमें अमीर देहातियों से लेकर ट्रक ड्राइवर तक शामिल थे। 18 साल की उम्र तक उसे ये एहसास होना शुरू हो गया कि ये सब कुछ कितना गलत है और इस पर उसे बेहद गुस्सा भी आने लगा। लेकिन उसके पास कोई और चारा नहीं था। उसका खानदान कैसे गुजारा करता अगर वो पैसे ना कमाती। बिछारा बिरादरी या कबीले के अक्सर लोग काफी गरीब होते हैं और अपने माली हालात बेहतर करने के लिए आम तौर पर घर की खवातीन पर इन्हिसार करते हैं। एक मुकामी गैर सरकारी तंजीम के मुताबिक इस पेशे में धकेली जाने वाली हर 3 में से एक लड़की नाबालिग होती है। बिछारे जो कि पहले एक खाना बदोश कबीला था, आज मध्य प्रदेश के 3 अजला में रहते हैं। इनका बसेरा ज्यादातर देहाती इलाकों में सड़क किनारे होता है जहां ट्रक ड्राइवर रुकते हैं। इन कमसिन लड़कियों को खिलवाड़ी कहते हैं, जिसका मतलब है खेलने वाली। ये किसी ग्रोह में या अकेले चारपाइयों पर बैठकर ग्राहकों का इंतजार करती हैं। इनके साथ जुड़े छोटे से कमरों में उनके व्यापारी बैठे होते हैं जो कि अमूमन उनके खानदान का कोई फर्द होता है।
وہ ڈرائیوروں کے ساتھ سودا کرتے ہیں جو کہ فی گاہک تقریباً 100 سے 200 انڈین روپے کے درمیان ہوتا ہے۔ مقامی لوگ بتاتے ہیں کہ کماری لڑکی کی سب سے زیادہ قیمت لگتی ہے جو 5,000 روپے تک ہو سکتی ہے۔ ہنا نے اپنا وقت یاد کرتے ہوئے بتایا کہ ہر روز تقریباً 4 سے 5 آدمی دن کے وقت آتے تھے۔ رات کے وقت اسے کسی ہوٹل یا کسی اور قریبی جگہ لے جایا جاتا تھا۔ ہنا کے مطابق بیماری لگنے کا خطرہ ہمیشہ رہتا ہے۔ اس معاملے میں ایک انڈین اخبار دی ہندو کے مطابق سن 2000 میں ایک رپورٹ بنائی گئی جس کے مطابق اس برادری کے 5,500 افراد کے خون کے نمونوں میں سے 15% HIV پازیٹیو نکلے۔ ان کھلواڑیوں میں سے اکثر حاملہ ہو کر بچوں کو بھی جنم دیتی ہیں۔ خود ہنا کے ہاں اس پیشے میں داخل ہونے کے بعد ایک لڑکی پیدا ہوئی۔ ہنا کہتی ہے کہ بہت لڑکیاں حاملہ ہوتی ہیں تاہم ان کو کام جاری رکھنا پڑتا ہے۔ ان کو بچے کی دیکھ بھال کرنے کے لیے زیادہ پیسے کمانے پڑتے ہیں۔ جسم فروش ہونے کا مطلب یہ بھی ہے کہ یہ لڑکیاں اس برادری کے کسی آدمی سے شادی نہیں کر سکتی۔ ہنا کو بالآخر ایک مقامی غیر سرکاری ادارے کی مدد سے اس مکروہ دھندے سے نجات ملی۔ ہنا کے مطابق صرف وہی لڑکی اس مشکل کو سمجھ سکتی ہے جو اس گھناؤنے عمل سے گزری ہو۔ ہنا نے یہ بھی کہا کہ اسے معلوم ہے کہ ایک لڑکی اس سب میں سے گزرنے کے بعد کیا محسوس کرتی ہے، اس لیے وہ اس مکروہ کام کو ختم کرنے میں مدد کرنا چاہتی ہے۔ بچھاروں کی سماجی روایت کی ابتدا سے متعلق کئی کہانیاں ہیں۔ ایک کے مطابق بتایا جاتا ہے کہ ہر جگہ اجنبی ہونے کی وجہ سے اس خانہ بدوش قبیلے کو پیسے کمانے میں دشواری ہوئی تو انہوں نے اپنی غربت سے نجات کے لیے یہ طریقہ اپنایا۔ انڈیا میں بیٹوں کو ترجیح دینے سے صنفی شرح کا توازن خراب ہو گیا ہے، لیکن یہاں معاملہ کچھ الٹ ہے۔ اس برادری میں تقریباً 3300 لوگ ہیں جن میں کم از کم 65% خواتین ہیں۔ خواتین کی اتنی تعداد ہونے کی ایک وجہ ان علاقوں میں کم سن لڑکیوں کی سمگلنگ بھی ہے۔ پچھلے چند مہینوں میں ان علاقوں سے تقریباً 50 لڑکیوں کو بچایا گیا ہے جن میں سے ایک بچی کی عمر صرف 2 سال تھی۔ پولیس کے مطابق وہ اکثر و بیشتر چھاپے مارتے رہتے ہیں لیکن یہ پرانی روایت صرف سماجی آگاہی سے ہی بدل سکتی ہے۔ مدھیہ پردیش حکومت نے حال ہی میں ایک قانون نافذ کیا ہے جس کے تحت 12 سال سے کم عمر بچی کے ساتھ زیادتی کرنے پر سزائے موت دی جا سکے گی۔ اس میں ایسے بالغوں کے لیے قید کی سزا بھی بڑھا دی گئی ہے جو کسی 18 سال سے کم عمر نابالغ کے ساتھ غیر فطری تعلقات رکھیں، لیکن ایسے اقدامات سے کچھ بدلاؤ نہیں آیا ہے۔ 1993 میں بچھاروں میں جسم فروشی کے عمل کے اختتام کے لیے ایک اسکیم بنائی گئی لیکن اس کو مکمل طور پر نافذ نہیں کیا گیا۔ کئی ادارے اسکیم پر کام کر رہے ہیں لیکن ان کا کہنا ہے کہ ہر سال وہ نجی اداروں کی تلاش میں ہوتے ہیں جو اسکیم میں ان کی مدد کر سکیں، لیکن کوئی ان کی ضروریات پر پورا ہی نہیں اترتا۔ اس وقت حکومت کی مدد یا بغیر اس کے تبدیلی آہستہ آہستہ آ رہی ہے۔ اس برادری کے چند جوان روایات کی خلاف ورزی کرتے ہوئے نوکریاں ڈھونڈ رہے ہیں اور تعلیم مکمل کر رہے ہیں۔ انہیں کچھ مقامی تنظیموں کی طرف سے امداد بھی مل رہی ہے۔ ہنا خود بھی ایک ایسی ہی تنظیم کا حصہ ہے جس نے 2016 میں اس کی مدد کی تھی۔ بقول ہنا وہ دیگر لڑکیوں کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہیں کہ وہ سہارا ڈھونڈ کر اس پیشے سے نکل سکتی ہیں۔ ہنا اپنی مثال سامنے رکھتی ہیں کہ اگر وہ لڑکی ہو کر یہ کام چھوڑ سکتی ہیں تو کوئی اور لڑکی بھی یہ سب کر سکتی ہے۔ ہنا کا کہنا یہ تھا کہ لڑکیاں اس پیشے میں رہنے پر مجبور ہوتی ہیں کیونکہ ان کے پاس ملازمت کا کوئی اور ذریعہ نہیں ہوتا۔ صرف تعلیم ہی ان کو اس عذاب سے نجات دلا سکتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو بیٹیوں کے بارے میں معاملات ویسے ہی طے کرنے کی توفیق عطا فرمائیں جیسے کہ ان کا حکم ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ۔ آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔
انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سب سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔